ہمارا قبرستان ماشاء اللہ سے بہت صاف ستھرا قبرستان ہے، تو آج تو ہوا بھی چل پڑی ہے، دو دن ہو گئے ہیں زیادہ ہی گرمی آ گئی ہے، اور لازمی جمعے والے دن ضرور جائیں قبرستان، آپ کے پیارے جو آپ نے اپنے ہاتھوں سے ادھر دفن کیے ہیں ان کو انتظار ہوتا ہے، آپ کی دعاؤں کا، آپ کے کلمات کا، ان کے لیے ادا کریں، پڑھیں، ان کی بخشش کی دعائیں مانگیں، اللہ تعالیٰ ان کی منزلیں احسان کرے، ضرور آئیں قبرستان میں، اور جمعہ والا دن افضل ترین دن ہوتا ہے، ویسے تو سارے دن افضل ہوتے ہیں لیکن جمعہ زیادہ بہتر ہے۔ أَفَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا وَأَنَّكُمْ إِلَيْنَا لَا تُرْجَعُونَ فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْكَرِيمِ وَمَنْ يَدْعُ مَعَ اللَّهِ إِلَهًا آخَرَ لَا بُرْهَانَ لَهُ بِهِ فَإِنَّمَا حِسَابُهُ عِنْدَ رَبِّهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الْكَافِرُونَ وَقُلْ رَبِّ اغْفِرْ وَارْحَمْ وَأَنْتَ خَيْرُ الرَّاحِمِينَ.